अमेज़ॉन सीखने से पहले आपके पास एक स्किल सेट होना चाहिए, कहाँ से ट्रेनिंग ले सकते हैं। तो आज मैं दो चीज़ें बड़ी क्लियर आपको बताऊंगा, उनके लिए फार्मूला बताऊंगा ताकि वो आगे बढ़ सके। अमेज़ॉन के अंदर 99 प्लस रिपोर्ट्स जो जनरेट होती हैं वो सारी की सारी एक्सेल में जनरेट होती हैं। ये है ज़ीशान रियाज। ज़ीशान रियाज दुनिया की तीसरी बड़ी अमेज़ॉन मार्केटिंग कंपनी के सीईओ हैं। पाकिस्तान में अमेज़ॉन को सीखने के बढ़ते हुए रुझान के मुतालिक आज हम ज़ीशान रियाज से सवालात पूछेंगे, जानेंगे अमेज़ॉन में कारोबार किस तरह किया जा सकता है या फिर अपनी सर्विसेज देकर पैसे कैसे कमाए जा सकते हैं। ये भी जानेंगे कि अमेज़ॉन को सीखने से पहले आपके पास क्या स्किल्स होना जरूरी है, अमेज़ॉन के फ्री कोर्सेज कैसे किए जाते हैं। इंतहाई मालूमाती वीडियो है, इसलिए मुकम्मल देखने से पहले इसे शेयर कर दीजिएगा ताकि दूसरे लोग भी इससे फायदा उठा सकें। ज़ीशान साहब, दुनिया की तीसरी बड़ी माशाल्लाह आपकी कंपनी है अमेज़ॉन मार्केटिंग कंपनी। ज़ीशान साहब, अमेज़ॉन में कितनी इकसाम के कारोबार हैं, बिजनेसेस कैसे अमेज़ॉन में जो है वो आते हैं, किस क्राइटेरिया के तहत? देखिए, जो कारोबार के हिसाब से हम इसको दो मेन किस्मों में हम डिवाइड करते हैं। बाकी बहुत सारी छोटी मोटी किस्में हैं, लेकिन दो मेन हैं। एक, या तो अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट या प्रोडक्ट है तो आप ब्रांड बना लेते हैं, जो कि आप यूके, यूरोप या यूएस में स्टार्ट कर लेते हैं। या आप, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट और प्रोडक्ट नहीं है तो आप सर्विसेज बिजनेस में चले जाते हैं। तो ये दो मेन किस्में हैं। इसके नीचे फिर ज़ैली बहुत सारी इकसाम आ जाती हैं। अगर आपके पास एक अच्छी प्रोडक्ट है और उसको मार्केट करने के लिए, अमेज़ॉन पे अपना अकाउंट सेट करने के लिए और फर्स्ट एक साल में उसकी ग्रोथ लेने के लिए इन्वेस्टमेंट है, तो मैं तो सजेस्ट ये करूँगा कि आपका ब्रांड स्टार्ट करें, क्योंकि ब्रांड आपकी पैसिव नहीं, बड़ी एक्टिव इनकम होती है। और दुनिया में अगर आप ये देखें कि रियल स्टेट से जो पैसा निकल गया है वो ब्रांड्स की तरफ जा रहा है, ई कॉमर्स ब्रांड्स की तरफ, तो इसकी ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा है। तो आप अपना ब्रांड जो है वो लॉन्च करते हैं, उसको स्लोली बिल्ड करते हैं और उसी की बेस पे आप अपनी और प्रोडक्ट लाइन एंटर करते चले जाते हैं। लेकिन उससे एक अलग बात है कि ब्रांड स्टार्ट करने से पहले भी आपके पास क्या नॉलेज होना चाहिए, क्या समझ बूझ होनी चाहिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्योंकि इन्वेस्टमेंट अगर हम आज बात कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग आपकी इस वीडियो के नीचे कमेंट करना शुरू हो जाएंगे कि जी ना, इन्वेस्टमेंट तो है तो आप ब्रांड कैसे स्टार्ट करें। तो अगर मैं उसको कैटेगराइज करूं तो वो ये है कि आपका बेसिक नॉलेज ई कॉमर्स के बारे में जो है वो होना चाहिए, यानी कि अमेज़ॉन की सरफेस पे होना चाहिए। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्रोडक्ट आपने मैन्युफैक्चर कहाँ से करवानी है, यानी कि आपको सस्ती कहाँ से बनेगी। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि ये प्रोडक्ट अगर मैंने यूएसए या यूरोप में पहुँचानी है जहाँ आपका अमेज़ॉन अकाउंट है, तो उसकी मेरी कितनी कास्ट आएगी। फिर आपको ये पता होना चाहिए कि मैं इसको कैसे प्राइस करूँगा और मैं अपना जो कंपटीशन है वहाँ उसके साथ मैं कैसे कम्पीट करूँगा। अगर ये नॉलेज आपके पास बेसिक कलेक्ट हो चुका है तो आप डेफिनेटली ब्रांड लॉन्च की तरफ चले जाएंगे। अब अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है, जो कि ज़्यादातर पाकिस्तानियों के पास नहीं है, और वो अमेज़ॉन इसलिए सीखना चाहते हैं, वो अपनी सर्विसेज दे के वहाँ से पैसा कमाएं, तो वो ये घंटों के हिसाब से मिलता है, किस तरह मिलता है ये पैसा, ये भी काइंडली बता दें। और सर्विसेज क्या देनी है, मैं क्या सर्विसेज दे सकता हूँ? अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। और अगर वो जो पहले हमने बात की ब्रांड वाली, तो मेरी ज़्यादातर रिकमेंडेशन ये होती है कि पहले आप सर्विसेज बिजनेस में जाएं, सीखें, और जब आप इंटेलिजेंट अनफ हो जाएं तो आप बिज़नेस की दूसरी साइड पे जंप लगाएं, आप ब्रांड स्टार्ट करने की पूरी कोशिश करें जब आपके पास इन्वेस्टमेंट इकट्ठी हो जाए। जनरल फार्मूला ई कॉमर्स में तो यही है। लेकिन सर्विसेज साइड पे आपके साथ जो हमारी पहली वीडियो थी उसके नीचे जो कमेंट्स थे, कुछ आपने मुझे भेजे, कुछ मैंने फॉलो किए, तो लोग बड़े ईगर थे, बड़े चाहते थे कि हमें इसका आंसर मिले। तो कैसे सर्विसेज इंडस्ट्री में जा सकते हैं, कहाँ से ट्रेनिंग ले सकते हैं। तो आज मैं दो चीज़ें बड़ी क्लियर आपको बताऊंगा, उनके लिए फार्मूला बताऊंगा ताकि वो आगे बढ़ सके। पहली चीज़ कि देखिए, अमेज़ॉन सीखने से पहले आपके पास एक स्किल सेट होना चाहिए। वो स्किल सेट क्या है कि सबसे पहले आपकी रीडिंग इंग्लिश स्किल और स्पोकन स्किल और राइटिंग स्किल जो है इंग्लिश की प्रोफिशिएंट होनी चाहिए अमेज़ॉन सीखने से पहले। क्योंकि जिस ऑडियंस को, जिसको आपने सर्विस देनी है, वो यूरोप और यूएस में बैठा है और उसको आपकी भाषा समझनी है, आपकी ज़ुबान समझनी है, आपने उसकी ज़ुबान को भी समझना है। फिर आपने जो कोर्सेज़ लेने हैं उसके अंदर, जब मैं आपको ये रिकमेंड करता हूँ कि आप जाएँ और अमेज़ॉन यूनिवर्सिटी से पढ़ें, फ्री ऑफ कास्ट कोर्स पढ़ें, तो आपका रीडिंग स्किल नहीं होता, आप उस इंग्लिश को समझ नहीं पाते, तो आप वो पहले डेवलप करें। जब आप इस फेज से गुजर जाएंगे तो फिर मेरी अगली रिकमेंडेशन ये होगी कि आप जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है उसके अंदर दो चीज़ें जो है मस्त सीख लें। एक एक्सेल स्किल, उस पर प्रोफिशिएंट हो जाएं, और दूसरा पावर पॉइंट स्किल। आप सर्विसेज दे रहे हैं, आपको किसी ने ब्रांड दिया, तो अमेज़ॉन के अंदर
99+ رپورٹس جو جنریٹ ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری ایکسل میں جنریٹ ہوتی ہیں. ٹھیک. جب آپ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں تو یہی آپ کے ٹاسک بھی ہوں گے. آپ نے اس میں سے انالیٹیکل ڈیٹا نکالنا ہے, اس رپورٹس کو سارٹ کرنا ہے ود ان ایکسل, اور پھر جب ڈیٹا لے لیں گے تو اس اتنی بڑی رپورٹ کو جس میں تھاؤزنڈز آف سیلز کا ڈیٹا ہے, اس کو آپ نے ایک سلائیڈ میں جو ہے وہ کہتے ہیں سمندر کوزے میں بند کرنا ہے, آپ نے سم اپ کرنا ہے, آپ نے ان کو پریزنٹ کرنا ہے. تو اب یہ 2 سکلز جو ہیں وہ امیزون سیکھنے سے پہلے آپ کو آنے چاہیے تاکہ آپ کا سیکھنے کا جو عمل ہے وہ سپیڈی ہو جائے. باقی ٹرمنالوجی ٹیکنیکل پوائنٹ آپ سیکھ سکتے ہیں. سوال یہ ہے کہ آپ کی کمپنی دنیا میں تیسری بڑی کمپنی ہے, پاکستان سے آپ کا تعلق ہے, سسٹم ماشاءاللہ بے شک آپ کا امریکہ میں سارا ہے, تو آپ پاکستان کے لوگوں کو بھائی سکھاتے کیوں نہیں ہیں؟ لوگ آپ سے سیکھنے کے لیے, آپ سے ملنے کے لیے, سوابی سے KPK, مجھے لاہور, فیصلہ آباد, پاکستان کا کوئی ایسا شہر نہیں ہے جہاں سے مجھے پیغام نہیں آیا ہم ذیشان صاحب سے ملنا چاہتے ہیں, آپ کیوں نہیں سکھا رہے؟ یہ سوال ہماری کمپنی کے اندر بھی اور بہت سارے دوست بھی پوچھتے ہیں. 2017 سے پوچھا جا رہا ہے کہ جی آپ تو اس فیلڈ میں بہت پرانے ہیں, 2014 سے بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ یہ کیوں نہیں شروع کرتے؟ دیکھیں, ہم اسپیشلسٹ ہیں برانڈس کے اوپر کام کر کے, انہیں ایڈورٹائز کر کے, انہیں ایک خاص لیول تک لے کے جانے میں, اور ہمارا جو کام ہے وہ بڑے برانڈس کے ساتھ ہے. اب اگر آپ یہ کہہ لیں کہ ہم وہاں سے دھیان ہٹا کے اس ٹریننگ والے پارٹ پہ نہیں جانا پا رہے, تو یہ ایک پہلی وجہ ہے. اور دوسری وجہ یہ ایک میری پرسنل بھی ہے, وہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ کسی کو ٹریننگ کرواتے ہیں تو صرف کورس ورک یا تھیوریٹیکل پڑھا دینا کہ یہ ہوتا ہے, یہ کافی نہیں ہوتا. آپ اس کو پریکٹیکل ایکسرسائز اینڈ آن جاب ٹریننگ کرواتے ہیں, آن سائٹ ٹریننگ کرواتے ہیں. مینز یہ کہ آپ اس کو ایک برانڈ اوپن کر کے برانڈ کے وہ ٹاسک اس سے پرفارم کراتے ہیں. پھر ٹریننگ میں سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ میرا تعلق ٹیچنگ سے بھی رہا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وائی فیکٹر بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ یہ جو میں آپ کو سکھا رہا ہوں یہ کیوں سکھا رہا ہوں, اور یہاں یہ جو آپ ٹاسک سیکھ رہے ہیں یہ کہاں اور کیوں استعمال ہوتا ہے. اور اس کے بعد یہ جو پزلز ہیں ان کو اکٹھا کر کے آپ نے ایک برانڈ کی جو سٹوری ہے اس کے اندر کیا جان ڈالنی ہے. تو یہ سب کچھ جو کورس ورک ہے اس کے لیے کافی ٹائم بھی ریکوائرڈ ہے, اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کے لیے ہمیں برانڈز بھی ریکوائرڈ ہیں. لیکن جن برانڈز کے ساتھ ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہم کیونکہ وہاں سے یونائٹڈ اسٹیٹ سے کام کر رہے ہوتے ہیں, امریکہ سے کام کر رہے ہوتے ہیں, تو ہم کبھی بھی ان کی پرائیویسی کو بریچ نہیں کر سکتے کہ ان کے اوپر ہم پاکستان کے بچے یا ایگزیکٹوز ٹرینڈ کریں. تو یہ اس حوالے سے بھی ہم کافی احتیاط میں برتتے ہیں. لیکن اب میں کیونکہ اس پہ سوچنا شروع ہو گیا ہوں کہ کچھ ایگزیکٹو لیول پہ, یعنی کہ جو لوگ امیزون کی فیلڈ میں 2-3 سال سے یا 1 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں, تو انہیں امیزون کی اس فیلڈ کے اندر اسپیشلسٹ ٹریننگ کروائی جائے کسی ایک اسکل کے اندر, اور انہیں اس کا ڈاکٹر بنایا جائے تاکہ وہ ایک اسکل کے اندر اسپیشلسٹ ہو جائیں. سمپل MBBS انہوں نے کر لی ہے, اب اسپیشلائزیشن کا ٹائم آ چکا ہے, تو وہ اسپیشلائزیشن کا پلیٹ فارم جو ہے وہ ہم پرووائڈ کریں. تو اس کے اوپر کوئی انٹرنیشنل آپ ٹرینرز؟ ہاں جی, اس کے لیے جو میرا مائنڈ سیٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنل ٹرینرز جو ہیں وہ کافی رناؤن جو ٹرینرز ہیں وہ انگیج کریں, اور ان کے ساتھ جو ہے ہم یہ ٹریننگز لے کے چلیں, اور اسپیشلسٹس ہم کریٹ کریں, جیسے گرافکس کے اندر, کریٹو کے اندر, اینیمیشن جو امیزون کی ہوتی ہے, پھر برانڈ سٹوری ان A+ کانٹینٹ. جو لوگ جو امیزون پہ کام کرتے ہیں وہ میری لینگویج کو سمجھ رہے ہوں گے, اور پھر جو برانڈ سٹور کا پیج ہے اس کی اوپر جو آپٹیمائزیشن ہے اس کی, اور برانڈ سٹوری کو کیری آپ نے کیسے کرنا ہے ود ان امیزون, وہ اس کے اسپیشلسٹ, سپلائی چین کے اسپیشلسٹ. پھر آپ کو ڈیٹا کی ورڈ انالسٹ ریکوائرڈ ہے آن PPC لیول, آن آپٹیمائزیشن سائڈ آپ کو جو آپٹیمائزیشن ایکسپرٹس ریکوائرڈ ہیں. تو یہ تو 10 فیلڈز میں نے آپ کو فنگر ٹپس پہ گنوا دی ہیں جس کے اندر ایک اسپیشلسٹ ریکوائرڈ ہے, اور یہ ایک اسپیشلسٹ جو ہے وہ 1 لاکھ سے لے کے, میں آگے نمبر نہیں دوں گا, اگلی اپنی مرد اور جوان کی ہمت ہوتی ہے وہاں کام پہنچتا ہے, تو یہاں سے سٹارٹ ہو کے آگے جاتے ہیں. اور ہم خود بھی پاکستان میں اسی قسم کے لوگوں کو ڈھونڈ رہے ہیں جس میں ہمیں مشکلات آ رہی ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ اگر مشکلات آ رہی ہیں تو جو لوگ میڈیم لیول کا سکل لے چکے ہیں آصف صاحب, وہ ان کو ہم نیکسٹ لیول پہ, ایگزیکٹو لیول پہ بلڈ کریں. اس کا کوئی حل بتائیں کہ اگر کسی نے کوئی آپ سے بہت ضروری ملاقات کرنی ہے, یعنی کہ جینا مشکل ہو ہی گیا ہے, تو اس کا کیا طریقہ کار رہے گا؟ دیکھیں, فرسٹ آف آل تو آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے ایک بڑا فالو اپ رکھا ہے پہلے بھی اور اس بار بھی, کہ جیسے ہی آپ جی USA سے آئیں گے تو میں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو بناؤں گا. تو ابھی کیونکہ میں یہاں کچھ عرصے کے لیے ہوں, کچھ مہینے, 1-2 مہینے ہوں, تو ہم ان کے لیے یہ کر سکتے ہیں کہ پاسبل آپشن جو ہے کہ ہم Facebook لائیو جا سکتے ہیں. آپ ایک دن اناؤنس کر لیں میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ, آپ بھی فری ہوں, میں بھی ہوں, ٹھیک ہے,
تو ہم بیٹھ کے تھوڑا سا لمبا سیشن کر کے ان کے جو سوالات ہیں جواب دینے والے وہ ہم کر سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ کو کمپین کرنی پڑے گی، ریلیونٹ آڈینس جو ہے اپنے پیج پہ وہ جو موجود ہونی چاہیے، تو یہاں آپ آڈینس سے پوچھ لیں جو وہ دن رکھتے ہیں، ہم ایک میوچل کر کے اور جتنے کویسچنز آئیں گے ہم انشاءاللہ 1 by 1 5 6 منٹ 1 2 منٹ میں ایڈریس کرتے چلے جائیں گے۔ اب کنکلوژن کیا ہے ہماری گفتگو کا؟ پاکستان میں امیزون سیکھنے والے، بزنس کرنے والے، ان سب کے لیے کیا پیغام؟ دیکھیں، سمندر یا دریا میں کودنے سے پہلے اس کی گہرائی ضرور ناپنی چاہیے، یہ میرا مشورہ آپ کو ہوگا۔ بزنس بہت اچھا ہے، آپ اس میں ایکسپوئر لے سکتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ای کامرس، میں امیزون کی بات نہیں کروں گا، میں صرف ای کامرس کی بات کروں گا ایز اے ہول۔ ای کامرس اگلے 30 سال کہیں جانے والی نہیں ہے۔ 11% پوری دنیا میں اس ٹائم ایز اے این ایوریج ای کامرس سے لوگ بائی کر رہے ہیں، اور یہ پرسنٹیج جو ہے وہ 2030 میں جو ہے وہ وچ ول گو ٹو 36%، تو اس کا مطلب ہے اس کی کنزپشن بڑھنے والی ہے۔ تو اگر آپ اس فیلڈ میں جمپ کرنے والے ہیں تو بہت ریلیونٹ فیلڈ ہے۔ فرسٹ آف آل کوئی جلدی سیکھ جائے گا، کوئی لیٹ سیکھے گا، لیکن کیپ موونگ فارورڈ، اور ایک ٹرینر سے ٹریننگ لیں گے، دوسرے سے لیں گے، تیسرے سے لیں گے، چوتھے سے لیں گے، پانچواں اچھا ٹرینر نکل ہی آئے گا، تو اس سے آپ سیکھ ہی جائیں گے۔ تو کیپ ڈوئنگ گڈ تھنگس۔